बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात में हूं सईद चौधरी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान डडियाला जेल में एक नए खौफ में मुब्तला हो गए हैं। उनसे अली मीन गंडापुर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने मुलाकात की है। उसके बाद इस मुलाकात के बाद वो एक खौफ का इजहार कर रहे हैं। वो खौफ क्या है और किन लोगों से उन्होंने इस खौफ का इजहार किया है या जिक्र किया है, इस पर बात करेंगे। और फिर इलेक्शन कमीशन ने जो मखसूस नशिस्तों वाला केस है उसमें अपना जवाब दाखिल करवा दिया है। वो जवाब जो है वो बड़े ठोस निकात पर मबनी है और उस जवाब के बाद ये मुझे लग रहा है कि जो मखसूस नशिस्तें पीटीआई वाले मांग रहे हैं, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है वो मांग रही है, उसके इम्कानात मज़ीद कम हो गए हैं। और फिर पाकिस्तान के बड़ों की एक बड़ी बैठक हुई है जिसमें एक नए ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मंजूरी दी गई है। इसकी क्या खद्दोगाल है? दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ ये नया ऑपरेशन जो है ये शुरू होने वाला है, तो इस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे कि पार्लियामेंट के अंदर पीटीआई के अरकान ने या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के कुछ अरकान ने ऐसा रवैया इख्तियार किया है जिससे ये लगता है कि शायद ये कोई पागलों का टोला है। अब पहली बात तो ये है कि इनके एक सनाउल्लाह मस्ती साहब हैं। आपने सोशल मीडिया पे देखा होगा कि जनाब सनाउल्लाह मस्ती की तारीफ़ और तसीफ़ के पुल बांध दिए हुए हैं पीटीआई वालों ने। वाह जी वाह, क्या बात है, ख्वाजा आसिफ को जवाब दे दिया, टक्कर का बंदा सामने आ गया, इस तरह का आप देखा होगा। और वो जो उन्होंने गुफ्तगू फरमाई है वो हज़फ कर दी गई है पार्लियामेंट की कार्रवाई से। और जो सनाउल्लाह मस्ती साहब हैं उन पर पाबंदी लग गई है कि जो बजट सेशन चल रहा है कौमी असम्बली का, उसमें ये शरीक नहीं हो सकते। अब सनाउल्लाह मस्ती साहब मुअत्तल हो गई यानी कि रुकनीत। अब सनाउल्लाह मस्ती साहब क्या फरमा रहे हैं? अगर आपने पार्लियामेंट की कार्रवाई जो है वो बराह रास्त देखी है टीवी पे, तो फिर तो आपको पता होगा उन्होंने क्या फरमाया है। और उन लोगों की अक्ल पर आप ज़रूर मातम करेंगे जो सनाउल्लाह मस्ती को हीरो बना के पेश कर रहे हैं। जो पीटीआई के सोशल मीडिया के लोग हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, उनमें ख़वातीन भी शामिल है। और ये इद्दत वाला जो केस है उसमें जो गवाहों के बयानात हैं और ख़ाबर मानिका का जो बयान है उसकी बुनियाद पे इनको गालियां देते हैं कि जनाब इनको ख़वातीन का एहतराम ही नहीं है, कैसी गंदी गंदी बातें करते हैं ये। और वो तो कहते ने पंजाबी च शरा के कादी शर्म, वो तो कहते जनाब एक शरई मसला से लैके गए हुए हैं और कानूनी मसला है, तो कानून के तहत इन्होंने जनाब इद्दत पूरी नहीं की तो जनाब ये निकाह करी फिरते ने, कट्ठे रह रहे हैं। और फिर माजी का भी अहवाल जो है वो बयान करते हैं ख़ाबर मानिका साहब। और फिर अपने हक़ में अपने मुलाजिम जो लतीफ़ है उसका बयान भी अदालत में लगवाते हैं, उसमें ये बड़ा शोर मचाती हैं ख़वातीन और अपने वकला को गालियाँ देती हैं कि ना वो ऐसी बातें कर रहे थे और आप चुप करके खड़े थे, आप सुन रहे थे। जिस दिन ख़ाबर मानिका पे हमला हुआ है, बाहर आके वकील पड़ गए थे उनको पीटीआई के, तो उस दिन की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये अब जो सनाउल्लाह मस्ती साहब हैं ये कह रहे हैं जनाब हम अवाम का वोट लेकर आते हैं, ये फरमा रहे हैं। और ख्वाजा आसिफ को मुखातब करके उनका नाम लेके कहते हैं कि हम चुक कर नहीं आते। चोली चुक के यकी ये नहीं, चोली चुक के भी किया जा सकता। चोली चुकना एक मुहावरा है कि चापलूसी करना, किसी की इंतहाई जी बिल्कुल ही पैरां डिग के किसी तो हमायत हासिल करने की कोशिश करना, ये पंजाबी का मुहावरा चोली चुकना। उन्होंने कोई और लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, आप समझ ही रहे हैं ना मैं क्या बात है कि जनाब चुकना क्या कहते हैं वो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किए। ये इनकी जहनीत है। और शहरयार अफरीदी साहब जो हैं वही जान अल्लाह को देनी है, उन्होंने पार्लियामेंट में क्या कर दिया है। ये वैसे तो जो पीटीआई वाले हैं ये पहले भी इस तरह की बातें करते रहते हैं। इमरान खान ने खुद कहा हुआ है कि जनाब अल्लाह ताला शायद उसी तरह मेरी तरबियत कर रहा है जिस तरह नबियों की तरबियत हुई थी। और फिर वो आपको याद होगा एक बच्चा जिसके वालिदैन सिखला के लाए थे और वो बच्चा कह रहा है इमरान खान की मौजूदगी में कह रहा है, इनके बड़े बड़े लीडरों की मौजूदगी में ये कह रहा है और कोई उस बच्चे को रोक नहीं रहा। और बच्चा क्या कह रहा है कि जनाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन के बाद इमरान खान को कह रहा है कि आपके वालिदैन दुनिया के खुशकिस्मत तरीन इंसान हैं। नौज़बिल्ला नौज़बिल्ला, किन को किन के साथ मिला रहा है। और दूसरे जो शहरयार अफरीदी साहब हैं ये जिक्र करते हैं जब अपनी तकरीर में कि ना बड़ा जुल्म हो रहा है पीटीआई वालों पे, मेरे ऊपर, मेरी फैमिली के ऊपर भी। और यहाँ मिसाल किसकी दे रहे हैं?
حضرت سیدنا بلال حبشی کی. حضرت بلال حبشی کی زبان سے ایک چیز نکلتی تھی، احد احد احد. کہہ رہے ہیں جناب جب مکے والے ان پہ ظلم کرتے تھے، تشدد کرتے تھے، تو وہ ایک ہی آواز آتی تھی، احد احد. یعنی حضرت بلال حبشی جو ہیں وہ تو اعلان کیا کرتے تھے کہ اللہ پہ جو ایمان لائے تھے، جو وحدانیت پہ ایمان لائے تھے، اس کا اعلان کیا کرتے تھے اور کہتے تھے میں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. اور شہریار افریدی صاحب کیا فرما رہے ہیں کہ جناب اگر میرے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو ایک ہی آواز آئے گی، عمران خان پاکستان، عمران خان پاکستان. ایک آواز نکلے گی، عمران خان پاکستان. یار یہ خود کو حضرت بلال حبشی کی جگہ رکھ کے ایک مثال دے رہے ہیں، تو پھر عمران خان کو کس کی جگہ رکھ کے یہ بات کر رہے ہیں؟ اللہ کا خوف کریں یار، یہ حساس معاملات ہوتے ہیں مذہب کے، وہ سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے. یہ تو میرا خیال ہے کلمہ کفر ہے، ان کو معافی مانگنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے بھی، عوام سے بھی، اور پارلیمنٹ سے بھی جہاں کھڑے ہو کے انہوں نے یہ بات کی ہے، اور رجوع کرنا چاہیے اپنے خیالات سے جو یہ فرما رہے ہیں. ان کو سمجھ ہی نہیں یار کہ کون سی بات کیسے کس انداز میں کرنی ہے. آپ بات کر لیں، حضرت بلال حبشی کی مثال دے لیں، لیکن یار ان کے ساتھ خود کو تو نہ جوڑیں. اللہ رحم کرے، اللہ معاف کرے. اور دوسری جو میں بات کر رہا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل میں خوف زدہ ہیں. ایک دو دن پہلے ان کی پہلے ملاقاتیں کوئی وہ آتی رہی لسٹ، لیکن وہ جیل کام جو ہے ملاقات نہیں کرنے دے رہے تھے خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈا پور صاحب. تو اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات ہو جاتی ہے ایک دو دن پہلے. تو وہ جناب اس ملاقات کے بعد عمران خان صاحب جو ہیں وہ کافی پریشان پائے گئے ہیں. اس ملاقات کے بعد کچھ اور لوگوں کی ملاقات بھی ہوتی ہے، اور وہ جو لوگوں کی ملاقات ہوتی ہے ان میں سے ایک صاحب جو ہیں ان کے ساتھ میری کسی حد تک بے تکلفی ہے، اور وہ پیار بھی کرتے ہیں، اور کبھی کبھی بیچ کی باتیں جو ہیں وہ بتا بھی دیتے ہیں. عمران خان کے حوالے سے وہ بھی پریشان تھے. جو عمران خان نے ایک نقطہ اٹھایا ہے ان لوگوں کے سامنے، یہ اسی کے سامنے اٹھایا ہوگا، تو وہ کہہ رہے ہیں جناب میں بھی اس بات سے پریشان ہوں، اور مجھے لگ رہا ہے کرائم یہ بتا رہے ہیں، اشارے یہ بتا رہے ہیں کہ شاید کچھ ایسا ہی ہونے والا ہے. اور عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پارلیمنٹیرین ہیں، یہ جو وزیر اعلیٰ ہیں، جو وزیر ہیں، یہ وہ کہتے ہیں جب آئے تو میرے نام پہ ہے، میرے نام پہ ووٹ ملے ہیں ان کو، انہوں نے کیے گا. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ مجھے چھوڑ کے، یعنی جو مائنس عمران فارمولہ ہے، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ مجھے مائنس کر کے ان لوگوں کو ساتھ میں لا کے نظام چلانا چاہتے ہیں. وہ سے مراد اسٹیبلشمنٹ ان کی، یا حکومت کہہ لیں، جو بھی آپ نام دینا چاہیں، یا جن پہ عمران خان بار بار جو ہے تنقید کرتے ہیں، انہی کی طرف ان کا اشارہ ہوگا نا، کہ وہ جناب چاہتے ہیں کہ عمران خان مائنس ہو جائے، اور ان لوگوں کو جو پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، جو یہ بھی بات انہوں نے کی ہے، جنہوں کمیٹیوں میں بھی جا رہے ہیں اور کارروائی میں بھی حصہ لیتے رہتے ہیں، اور اگر میں اشارتاً بھی یہ بات کر دوں، عمران خان جی کہہ رہے ہیں کہ اگر میں اشارتاً بھی بات کر دوں کہ جناب بائیکاٹ ہونا چاہیے تھا اس بات پہ، یہ تو پھر وہ کہتے ہیں جی وہ غریب قسم کی تعویلیں پیش کرتے ہیں یہ والے لوگ. اور جیسے میں نے کل کہا تھا، جو بشریٰ بیگم کی بہن نے جو ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ علی ظفر جو ہے عمران خان کے حق میں تو کوئی فیصلہ لے نہیں سکتے عدالت سے، اور وہاں چینی وزیر سے ملنے کے لیے چلے گئے. عمران خان چاہتے ہیں جناب اس طرح نا رولا شلا پا کے رکھن، حکومت نے چلنے نہ دیں، لیکن وہ کہتے ہیں میری یہ بات نہیں مانتے، اس طرح کام ہی نہیں ہو رہا. اور پھر عمران خان صاحب کہتے ہیں جب ان کو لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ میرے نام پہ ووٹ لے کے آئے ہوئے لوگ ہیں، اور جو کہیں نہ کہیں سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے وہ میری وجہ سے آتی ہے، اور ان لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی. اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو کہیں نہ کہیں سے کوئی اطلاع ہے، یا پھر ان کا ہنچ ہے، یا پھر ان کی چھٹی حص ہے جو انہیں یہ کہہ رہی ہے. اور پھر وہ جو صاحب تھے جو ملاقات کر کے ہیں، انہوں نے کہا جناب یہ اس سے پہلے عمران خان نے کبھی اشاروں کنایوں میں بھی ایسی بات نہیں کی، اور وہ کہتے ہیں کھلی ڈلی بات کرنے والے آدمی عمران خان. اور علی امین گنڈا پور کی ملاقات کے بعد وہ کہتے ہیں جناب یہ گفتگو جو ہے عمران خان کی میرے لیے وہ بڑی تعجب خیز تھی. ہو سکتا ہے کہ جب ہم نے یہ اندازہ لگایا ہے کہ جو اپیکس کمیٹی کا اجلاس ہے اس میں علی امین گنڈا پور صاحب بھی شریک ہوئے ہیں، چاروں وزراء اعلیٰ تھے اس میں، اور گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ بھی تھے، اور جو فورسز ہیں مسلح افواج کے سربراہان بھی تھے اس میں، اور آئی جی صاحبان بھی تھے،
तमाम सूबों के आला ब्यूरोक्रेट्स भी थे, मुतलका इंतज़ामी, और फिर वज़रा भी थे। तो वहाँ अली मीन गंडापुर साहब की खबर के मुताबिक वो भी थे, हो सकता है उसकी इजाज़त देने की हो, वहाँ कुछ ऐसी बात हो गई हो, इमरान खान की तरफ से कुछ कहा गया हो और वो कह रहे नहीं जनाब सिस्टम चलाने के लिए तो फिर चलना पड़ता है उनके साथ। और फिर ये एक तुक्का है हमारा कि इमरान खान ने कहा होगा जनाब तो उनसे भी मिलते हो और उनसे भी मिलते हो, लेकिन मेरे लिए क्या कर रहे हो, तो उन्होंने कोई तसल्ली दी होगी। ये तुक्के वाली बात है। दूसरी बात जो है इमरान खान के तफजात वाली बात, वो उन्होंने मुझे खुद बताई है। ये हमारी डिस्कशन थी, ये जो तुक्के है ये वाली बात। और फिर नेशनल एक्शन प्लान जो है नया, उसकी मंजूरी दे दी गई है। और वो बताया कि मैंने अपेक्स कमेटी का अजलास हुआ और उसमें कौन कौन शरीक हुए। चीनी वफद ने जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया पाकिस्तान में अमन-ए-अमा के हवाले से और सिक्योरिटी के हवाले से, और वो आर्मी चीफ से भी मिले थे उस वफद के सरबराह, तो उसका जायज़ा लिया गया और देखा गया जनाब इसको कैसे पाकिस्तान को एक पुरअमन मुल्क के तौर पे पेश करना है। और कल मैंने ये अर्ज़ किया जो सवात में हुआ कि इसके भी मनफी असरात पड़ेंगे, और मेरी इत्तला के मुताबिक अपेक्स कमेटी में इस बात का भी जायज़ा लिया गया कि जो मजहबी इंतहा पसंदी है इसका तोड़ कैसे करना है। तो बहरहाल एक तो उन्होंने जो ऑपरेशन है अज़्म इस्तेहकाम, उसकी इजाज़त दे दी है, दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई होगी, उनका कलाकामा किया जाएगा, मज़ीद ऑपरेशन जो है वो तेज़ होंगे। और फिर जो इंतहा पसंदी है उसके खिलाफ जो है कार्रवाई है, उसके लिए कानून साजी, ये सोचा जा रहा है कि कानून साजी की जाए। और जो बड़ी बात वहाँ जो सामने आई है कि जनाब तमाम अदारे जो है ना उनसे तावन मांगा जाएगा। मुकन्ना का तो खैर हुकूमत के जो अरकान होते हैं वज़ीर-ए-आज़म समेत ये हिस्सा होते हैं, लेकिन दूसरी बात, और फ़ौज वाले वहाँ खुद मौजूद थे, फैसला साजों में शामिल हैं। तो जो वहाँ एक और बात जो की गई है कि जनाब अदलिया से भी कहा जाएगा सपोर्ट के लिए, उससे भी तावन मांगा जाएगा। अदलिया से तावन मांगने वाली जो बात है ना, वो क्या मैकेनिज़्म होगा, क्या तरीक़ाकार होगा, क्या वज़ीर कानून जाके मिलेगा, या फिर वज़ीर-ए-आज़म मुलाकात करेंगे, या फिर चारों जो हाई कोर्ट्स हैं, बल्कि पांचों हाई कोर्ट जो हैं इस्लामाबाद समेत, उनके चीफ जस्टिस साहबान और चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ कोई मीटिंग होगी, या चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कोई मरासला भेजा जाएगा। इस हवाले से अभी मैकेनिज़्म जो है वो उसकी तफसीलात सामने नहीं है, लेकिन ये तय ज़रूर हुआ है कि जो अदलिया है उसको भी एतमाद में लेके सपोर्ट उससे मांगी जाएगी कि जनाब हमारी कोई मदद करें। और आखिरी बात जो मैं अर्ज़ कर रहा था कि जनाब ये इनको जो मखसूस नशिस्तों वाला मामला है कि पहले नालों भी इम्कानात घट गए, जिहड़ा इलेक्शन कमीशन ने जवाब दाखिल किया। अब एक और चीज़ जो सामने आई है, पहली बात तो ये है कि 24 जनवरी तक मखसूस नशिस्तों की जो लिस्ट है वो जमा करवानी थी, कागजात नामजदगी। जैसे आम जनरल इलेक्शन में उम्मीदवारान जो हैं वो अपने कागजात नामजदगी दाखिल करवाते हैं, इसी तरह जो सियासी जमातें हैं वो मखसूस नशिस्तों की जो लिस्ट है वो फराहम करती है, और कागजात नामजदगी उनके साथ उनकी उसी तरह स्क्रूटनी होती है जैसे आम उम्मीदवारों की होती है। तो जनाब वो 24 तारीख थी, 24 जनवरी तक वो जमा करवानी थी, लेकिन इनकी तरफ से कोई लिस्ट जो है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से जमा नहीं करवाई गई। और ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाले मैं बता दूं, ये गए हुए हैं इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ कि जो अजाफी नशिस्तें हैं ख़वातीन की और अक़लियतों की, वो बाकी जमातों में जो तकसीम कर दी गई, वो कहते नहीं उनका हक़ नहीं है, वो हमें मिलनी चाहिए। और इस सिलसिले में एक और राय भी है, वो भी ये कहा जा रहा है जनाब वो नशिस्तें जो इजाफी नशिस्तें हैं वो खाली रखी जाएँ। वो क्या फार्मूला, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। तो अब पता ये चला है, एक तो लिस्ट जमा नहीं करवाई, और दूसरा ये कि ये पार्लिमानी जमात नहीं थी। जब नोटिफिकेशन हुआ है तो नोटिफिकेशन जब उम्मीदवारों की कामयाबी का नोटिफिकेशन होता है उसके 3 दिन के अंदर अंदर इन्होंने हल्फ उठाने से पहले 3 दिन के अंदर अंदर इन्होंने किसी न किसी सियासी जमात में शामिल होना होता है, और ऐसी सियासी जमात में जो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हो। यानी दूसरा मतलब पार्लिमानी, किसी भी पार्लिमानी जमात में आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो शामिल हो सकते हैं। तो ये सामान जो है ये चले गए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में, उनके नाम हमने जाना है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पार्लिमानी जमात नहीं थी, इवन ये कि उसके जो सरबराह हैं उन्होंने भी जनरल इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया हुआ, हालांकि वो जीत के पहुंचे हुए हैं, फैसलाबाद से जीत के वो पहुंचे हुए हैं असम्बली में, लेकिन वो अपने पार्टी टिकट पे इलेक्शन नहीं लड़े थे, आज़ाद लड़े थे।
تو ایک تو یہ ایشو بنا ہوا ہے جو 51 آرٹیکل ہے ان کا کہ جناب وہ پارلیمانی جماعت جو اس کے اور پھر جماعتوں کے تناسب کے حساب سے تعداد جو پہنچی ہے قومی اسمبلی میں یا صوبائی اسمبلیوں میں، اس کے تناسب کے حساب سے جو سیٹیں مخصوص ہیں وہ انہیں دی جاتی ہیں۔ تو اب جناب ایک چیز اور جو سامنے آئی ہے، ایک تو لسٹ نہیں دی، اور دوسری چیز یہ سامنے آئی ہے کہ یہ جو اقلیتوں کی نشستیں مانگ رہے ہیں یہ سنی اتحاد کونسل کو تو مل ہی نہیں سکتی۔ الیکشن کمیشن نے سنی اتحاد کونسل کا جو کانسٹیٹیوشن ہے نا، آئین جو ہے جماعت کا، وہ جناب پیش کر دیا ہے سپریم کورٹ میں، اور اس کے مطابق جو ہے کہ ان کا جو ممبر بننے کی شرط ہے نا، کون رکن ہو سکتا ہے سنی اتحاد کونسل جو سیاسی جماعت ہے اس کا، وہ ہو سکتا ہے جناب مسلمان ہو، بالغ ہو، وہ ہو سکتا ہے، اور غیر مسلم جو ہے وہ تو ممبر ہی نہیں بن سکتا، سنی اتحاد کونسل کا ممبر ہی نہیں بن سکتا اور پھر جو اقلیتیں ہیں یعنی جو غیر مسلموں کی نشستیں ہیں وہ ان کو کیسے دی جا سکتی ہیں؟ وہ تو ممبر ہی نہیں بن سکتے ان کے۔ یہ ایک بڑا اہم نقطہ جو ہے، یہ ایک نئی چیز جو ہے میرے خیال میں سامنے آئی ہے۔ ویسے تو انہوں نے اس کو یہ بھی کہا جناب یہ آئین کے آرٹیکل جو ہے 20 اس کے خلاف ہے، آئین کے آرٹیکل 20 میں مذہبی آزادیاں دی گئی ہیں نا، ہر شہری کو مذہبی آزادی ہے، اور اسی طرح سیکشن جو آئین کا آرٹیکل 25 ہے اس کی یہ واضح خلاف ورزی ہے۔ اس میں یہ کیا کہا گیا کہ قانون کی نظر میں تمام شہری جو ہیں وہ برابر ہیں، کسی کے ساتھ امتیازی سلوک نہیں برتا جا سکتا، اور یہ جماعت جو ہے یہ برت رہی ہے۔ اور پھر انہوں نے جو آئین کا آرٹیکل 17 ہے اس کی بھی خلاف ورزی قرار دی ہے، کیونکہ آئین کے آرٹیکل 17 کے تحت سیاسی جماعتیں ہیں وہ وجود میں آتی ہیں۔ تو اس انجمن سازی کا جو آرٹیکل ہے تو اس میں یہ ہے کہ یہ قانونی جو ملک کا قانون ہے نا اس کے تابع انہوں نے جماعت جو ہے وہ بنانی ہوتی ہے، اور ملک کی حاکمیت اعلیٰ اور سالمیت کے لیے کوئی نقصان دہ چیز ہو ایسا کام وہ نہیں کر سکتے۔ تو یہ تو آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں سنی اتحاد کونسل والے، تو اب کیسے یہ کہہ سکتے ہیں؟ اور وہ دوسری جو بات میں کہہ رہا ہوں، جو مسئلہ بنا ہوا ہے وہ 13 رکنی بینچ جو ہے کل 24 تاریخ کو اس کی سماعت کر، اور 25 تاریخ بھی رکھی ہوئی انہوں نے کہ 2 دن اس کی سماعت کرنی ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ 2 دن میں یہ معاملہ نمٹانا ہے۔ کل کے ویلاگ میں بھی میں نے کہا تھا کہ جناب جو سامنے آئے ہیں ریمارکس اور آبزرویشنز، ایک تو یہ ہے کہ جناب یہ جو ہم کہہ رہے ہیں یا الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ جناب یہ جو ہے یہ ان کو نہیں مل سکتی یہ سنی اتحاد کونسل یا پی ٹی آئی کو، بلکہ یہ جو سیٹیں ہیں جو اضافی نشستیں ہیں یہ باقی جماعتوں میں تقسیم ہو جائیں گی، جیسا کہ نوٹیفیکیشن ہوا ہے الیکشن کمیشن کا جس کو انہوں نے چیلنج کیا ہوا ہے سنی اتحاد کونسل والوں نے۔ اور ایک وہ ہے کہ جناب یہ لوگ سارے جو ہیں یہ پی ٹی آئی کے نام پہ جیت کے آئے ہوئے ہیں، اور پی ٹی آئی کا انتخابی نشان نہیں بھی تھا تو پھر بھی جماعت موجود تھی، یہ پی ٹی آئی میں شامل ہو سکتے تھے۔ اب اس کا بھی جواب جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے جو الیکشن کمیشن نے دیا ہے، وہ یہ دیا ہے کہ جناب انہوں نے پہلے ٹکٹ جمع کروائے جو تحریک انصاف نظریاتی، وہ بیٹس مین نہیں بلے باز جن کا انتخابی نشان تھا، اور وہ صاحب انہوں نے پریس کانفرنس کر دی کہ جناب یہ تو ٹکٹ ہم نے جاری نہیں کیے، یہ تو جعلی ٹکٹ بنا کے پھر رہے ہیں۔ پھر ان سب نے اپنے وہ ٹکٹ جو تھے وہ اس سے دستبردار ہو گئے تھے اور آزاد لڑے تھے، یہ خود آزاد ہو گئے تھے پی ٹی آئی کے نام پہ۔ پہلے انہوں نے نامزدگیاں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے نام پہ انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائی، لیکن انہوں نے کہا جناب آپ کا تو انتخابی نشان ہی نہیں ہے، تو پھر انہوں نے ان کے جو بلے باز ہیں ان کے ٹکٹ جمع کروا دیے، تو پھر یہ آزاد ہو گئے، خود ہی انہوں نے کہہ دیا جناب ٹھیک ہے ہم آزاد جو ہے وہ ہم واپس لے رہے ہیں ٹکٹ۔ یہ والا نقطہ ہے نا جناب، یہ پی ٹی آئی کے اصل میں نامزد کردہ لوگ ہیں تو وہ نقطہ بھی غیر مؤثر ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ خود آزاد ہوئے ہیں جب یہ بلے باز کا جو نشان ہے اس سے دستبردار ہوئے۔ پھر کچھ ایسی آبزرویشنز بھی سامنے آئی ہیں کہ جناب یہ باقی جماعتوں کو نہیں مل سکتی جو اضافی نشستیں ہیں، یہ نشستیں جو ہیں یہ پی ٹی آئی کو ملیں گی یا پھر یہ نشستیں خالی رہیں گی۔ لیکن پھر ایک اور جو پہلے والے لوگ ہیں کہ جناب یہ باقی جماعتوں کو ملنا چاہیے، تو وہ ان کا یہ خیال ہے کہ جو کوئی حلقہ جو ہے حلقہ نیابت وہ جو ہے خالی نہیں چھوڑا جا سکتا، یہ نشستیں جو ہیں وہ خالی نہیں چھوڑی جا سکتی۔ اب یہ مسئلہ کیا ہے جو متناسب نمائندگی کا کہا گیا ہے، یہ جو اس وقت جو اضافی نشستیں ہیں یہ اس کے 2 معاملات سامنے آئے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جناب جیسا اب کیا گیا ہے کہ جو پارلیمانی جماعتیں ہیں اور جو انہوں نے نشستیں مخصوص نشستوں کے لیے لسٹیں دی ہوئی ہیں، تو تمام پارلیمانی جماعتیں جو ہیں
اس میں سنی اتحاد کونسل پارلیمانی جماعت نہیں ہے، نہ ہی اس نے لسٹ دی ہوئی ہے. 82 ارکان ہیں ان کے، قومی اسمبلی کی میں بات کر رہا ہوں. تو وہ تمام جو سیاسی جماعتیں ان کا جناب مجموعہ نکال لیا جاتا ہے، اور پھر مجموعے کے حساب سے تناسب نکالا جاتا ہے کہ جناب ایک سیٹ جو ہے وہ کتنی تعداد ہو تو اس کو ملے گی. تو اس حساب سے وہ سب میں تقسیم کر دی جائے، سنی اتحاد کونسل کو اس میں شامل نہ کی، گنتی میں شامل ہی نہ کیا جائے. ایک تو یہ ہے جس کے تحت یہ ہو رہا ہے. اور دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ جناب جس جماعت کی جتنی تعداد ہے، انفرادی طور پہ ایک جماعت جو ہے اس کا تناسب نکالا جائے کہ جناب اس کا کتنا حصہ بنتا ہے. تو اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو وہ جو خواتین کی مخصوص نشستیں 60، تو اگر کسی جماعت کے پاس 4.43 جو ارکان ہیں یا ووٹ ہیں کہہ لیں آپ قومی اسمبلی میں، تو وہ ان کو ایک نشست ملے گی. اور جو اقلیتوں والا معاملہ ہے 26.6 جس کے پاس ارکان ہیں قومی اسمبلی میں، تو انہیں ایک نشست ملے گی. یعنی اس طریقے سے اگر دیکھا جائے تو وہاں جو پی ٹی آئی کی نشستیں اگر اس حساب سے تناسب نکالا جائے انفرادی طور پہ جماعتوں کا، اور یہ سنی اتحاد کونسل کو جماعت سمجھ لیا جائے، تو ان کی 18 سیٹیں جو ہیں وہ بنتی ہیں خواتین کی، اور 3 نشستیں بنتی ہیں اقلیتوں کی. اقلیت تو خیر ان کا رکن بن ہی نہیں سکتی، اور جو 18 ہیں وہ اب انہوں نے دوسری جماعتوں میں تقسیم کر دی ہیں ان کی تعداد کے تناسب سے. یہ سارا مسئلہ بنا ہوا ہے. اور اسی طرح خیبر پختونخوا کی اگر بات کریں تو وہاں اگر یہ والا فارمولہ لگایا جائے تناسب والا، تو ان کی جو خواتین کی نشستیں بنتی ہیں 23 پی ٹی آئی کی، اور اقلیتوں کی بنتی ہیں 3. یہ جناب سارا ایشو بنا ہوا ہے. اور میرے خیال میں جو اضافی نشستوں والا معاملہ ہے نا، وہ جو سیٹیں خالی نہیں چھوڑی جا سکتی، اور پھر ان کا اپنا جو آئین ہے وہ بیچ میں آڑے آ رہا ہے، تو وہ جو نشستیں ہیں اضافی نشستیں 18، میں قومی اسمبلی کی حد تک بات کروں، وہ جو 18 اضافی جس کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا حصہ بنتا ہے، یہ پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں، تو وہ باقی جماعتوں میں تناسب کے حساب سے جیسا کہ نوٹیفیکیشن ہو چکا ہوگا ان کو ملیں گی، اور اقلیتیں بھی ان کو ملیں گی. بہرحال ابھی 24 اور 25 2 دن اس کیس کی سماعت ہونا ہے، اور کیس ان کا مزید کمزور ہو گیا ہے پی ٹی آئی والوں کا یا سنی اتحاد کونسل والوں کا. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.